کاردارگری اللہ اللہ کوئی پتر کو جناب اقاب نصیحت کرے نو بینا خیال کری بیٹا نے کام کری ایویں اللہ کے پاس پیغمبر نے امیر معاویہ کو بیٹا سمجھ کے آپ نے نصیحت کی تھی ان تبدیل کو ملکوں ہوا ایک وقت سی تیری حکومت ہو سی تو خلیفہ ہو سے تو بادشاہ ہو سے واضح اے میرے معاویہ اللہ اگر تیرے کو حکومت لے لے تو انصاف بھی کرے کہ اللہ کی صاف بھی کرے گا یہ حضور سینے کا کی تھی ملکہ نصیحت کی تھی اللہ اللہ تو میں بیان دے کر جناب یا مسلمان بھی ہے امیر معاویہ نبی دا صحابی بھی ہے کہ نبی دا سالہ بھی اپنا سبحان نیمت کے نبی سی فرمدن معاویہ بخار المسلمین ایک چم تک آمر والے تمام مسلمان دا نبی سی فرمدن خال المسلمین ایک تمام مسلمان دا ماما بھی ہے صحابہ ہی کرتے ماما سمجھن امیر معاویہ کو تو میری کی بھیڑ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا تو حضور علیہ السلام سے نکاح بھی تھی بلکہ کتابیں دندے ایک دفعہ امیر معاویہ دا بانے تو رہا ابو سفیان یاد رکھو ابو سفیان بن حرب ایک ابو سفیان بن حارث جنا ابو سفیان بن حارث سے وہ اللہ دے پاک پیغمبر دا چچا زاد بھائی جنے سوت رکھی گیا ساری زبان سوت رہ دن چاہتے نے کل کو سوت رہ دن اور چھن میں جو تبو کا سمجھ پتری ہے یعنی حضور سی کا پتر رہا انہوں نے ابو سفیان بن حارث اور ادھر امیر معاویہ کا باپ ہے ادھر رہا ابو سفیان بن حرب یعنی ادھر اب بن حرب رہا اور جرا حضور علیہ السلام دا سوت ہے ابو سفیان اونجے اب بے ذرا حارث تھا کہ حارث نبی علیہ السلام دا چاچا پیلا لوگ عبد المطلب نے مارا کو نہ مارا تو انہاں بھی تو بھی چاچا تو چاچے دا پتر سوت ہے نا یعنی چاچا دا بھائی جی حضرت عبداللہ بن عباس حضرت عباس دا پتر او بھی حضور سی دا چاچا دا بھائی ہے تو خیر میں بیٹھا بیان کہنا حضرت امیر معاویہ دا والد ابو سفیان بن حرب اللہ دے پاک پیغمبر دے کول آیا دروازہ کھٹکھٹ آیا اللہ اللہ تو آپ دی بیٹی ابو سفیان دی بیٹی نا ام حبیبہ حضور سی دی گھروانی تواڈی ساری اپنا باہ ملکہ جدے ابو سفیان آیا اور بیٹی نے دروازہ کھولا پر میں ابو جان تصریف دیتا ہوں جدے ابو سفیان اندر گیا اللہ اللہ تو حضرت ام حبیبہ نے جرا حضور دا بسترا بچھا پیا انہیں جلد لپیٹا چا لپیٹ کے اگو ایک چار پہ کے بہو اللہ اللہ ابو سفیان سے لگا تیرے دماغ شر پیدا کی گئے لوگ کا اپنے باپ سے بسترا بھی کھیلن تے چاہے بچو ایک بچرے کو بھی چاہے جناب اللہ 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 بلیت کی دے اللہ اللہ اگر بھی شر میرے اندر نہیں باپ شر تیرے اندر نہیں جو تو اللہ کی ذات کو چھوڑ کے دوسرا بت کی پوجا شروع کر دیتی ہے سونے پیغمبر کی نبوت کا انکار کیتے ہوئے اور نال کرنا کیونکہ تو مشرک ہے اور مشرک ہوتے پری کہ نبی کا بستر ہے باپ گچھی سلجھار کی گچھی اللہ نبی کی پاک اب نبی کا بستر بھی نبی بھی پاک نبی کا فکر بھی نبی کے یار بھی نبی کے اہل بیت بھی نبی کے ازواج بھی اجنبی یاد یہ ہے جو تم ہے مشرک شرک کرے نہیں کہ مشرک ہونے پر ہی اللہ بنا اللہ نے قرآن نے نہیں دیتا ہی دیتا چھوڑیا بولا سو آواز سناوا نہ مرکا قرآن سو نہ مرکا يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله الله أكبر
ایک ایمان والو جا دل کی ایمان ہے اے مسئلہ سن جنو اے مرد مشرے کو لگا دا سن رہا ہے مشرق پلیت ہو گیا اپنا مشرق ایک نہیں پاک رکھے گا شرک والا بندہ پلیت ہے اللہ نے مسجد بنے تاری پلیت ہے دریا بھاوے تاری پلیت ہے سمندر بھاوے تاری پلیت ہے اے شرک کی پلیتی نہیں بن سکتی ہے جب تک توبہ نہ کرے جب تک سورہ محمد کا کلمہ نہ پڑے اے عمل مشرق ہونا نہ سنو فلا یقرب المسجد الحرام فرمایا جمعہ اے اللہ دے گھر دی نہ پیاوے مسجد حرام دے نہ پیاوے ہمت جادی وچ مرتا ہی آئے تے تحت لکھا کھڑے ممنون تو خون غیر مسلم مسلمان دے کہنی غیر مسلم دے انہیں دا داخل اپنے کے وچ اللہ نے بند کر دیتے صرف مسلمان بن سکتے ہیں بات کا اللہ والا ایمان والے بن سکتے ہیں تو خیر میرے دوستوں بزرگوں میں بھی عام کرے ہم اپنا حضرت امیر معاویہ اللہ اللہ مسلمان بھی ہے نبی کا صحابی بھی ہے پھر نبی شہید کا سالہ بھی ہے پھر دوارا سالہ کیا مل گیا مل کا اپنا بہو کر دیا ہمت صحابہ نبی شی پر امیر معاویہ کو اپنا ماما سمجھا کرو خال المسلمین نبی سی پر ہے مسلمان کا ایک مامو جان ہے کیوں جو امیر معاویہ کی بھیڑ حضور علیہ السلام نے کہا میں جائی اللہ اللہ کی والی ساری اما پڑ گئی اللہ اللہ اس وقت فرما امیر معاویہ کو بولا بھائی آپ اور میں نے بولا ماما خیر میں گال جدا یہ مرکا ابو سفیان نوہن مرکا میں اگر تھوڑی جی گال کی ہے تھوڑی جی تفصیل کی وجہ مرکا تو ایک ابو سفیان او امیر معاویہ دا ابا ہے کیا ہے مرکا کہ ایک ابو سفیان او ہے جڑے میرے آقا مدنی کریم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ والہ وسلم دا چچا زاد بھائی ہے سوترے پترے رے مرکا اور اے بہت بڑا عجیب شخص ہا ان جناب نے کچھ لڑکیاں کرائے سے عورتیں دیتا ہوئے کرائے سے اور بن کے محفل کریا حضور سے جی توہین کر رہے ہاں چچا زاد بھائی حضور دا سوترا چاچے دا پترا لیکن حضور سی دی حج کرے رہا شیر و شان تے اور دا نچے رہا اور جناب لاؤ جناب لا کے سب حضور دے بارے ایاں کو بڑے بڑے گندے الفاظ بھوکدا خود بھی بھوکدا تے انہاں کو بھوکوے رہا اللہ اللہ سیرت دی کتابیں لکھا کرے اللہ دے پاک پیغمبر دے کول آخر کار ایک وقت ہے مکہ فتح تھی گیا مرکا حضور علیہ السلام نے مکہ فتح کیا اے شخص بھی آیا حضور سن کے کون جو میں نے مسلمان کی را کے نبی کا کرم پڑھا گھر سمجھے میں تمہارے کہا کہ نبی کا کیا سوت رہا آ گیا حضور اسی کی خدمت جب سامنے آیا سلام کی تو میرے آقا نے بشری تقاضے مطابق آپ نے ان پاس منہ پھیر دیا بل یہ بھی آیا اللہ کے نبی نے ول منہ پھیر دیا یہ بھی آیا اللہ کے نبی نے ول منہ پھیر دیا بڑا حیران سے پریشان تھی گیا جو کیویں کرا آخر انعام دار میں تک کلمہ پڑھنا کیا آیا میں تو مسلمان تھی واسطے کہ نبی سی نے کوئی مچھے بھی رہنا ہے بھی میرا رشتہ دار ہے بھی چچا دار بھائی سوچ رہے بڑا پریشان تھی گیا آخر کار جناب والا حضرت بی بی ام سلمہ دے کو لیا کہ میں سبحان میں سلمہ یہ بھی حضور سی بھی گھر والی ہے حضور دے نکاح میں چاہیے اے بھی تسا سبھی مسلمانوں ماں ہی مرکا حضرت ام سلمہ نے بول دیا جو میں آقا دے کرنے واسطے حاضر تھی لیکن نبی علیہ السلام نے میری طرف منہ ہی نہیں کیتا میں ایلو گیا حضور نے چہرہ پھیر دی دے میں ایلو گیا حضور نے چہرہ پھیر دی دے صحابہ کو تصویر ہی تھے یا رسول اللہ کلمہ پڑھائے اللہ نے نبی فرمائے ان شخص کو میں بہت بڑا ناراض ہوں ایک تو میرا رشتے دار ہے اور انہیں جا جا کے میری بےتی کی اور بےتی کوئی نے کسر نہیں چھوڑی اس وقت میں محمد نہیں چاہتا اللہ اللہ جو ایک بندہ مسلمان کی وجہ تو میں محمد رحمت کی نگاہ نہ دیکھا اللہ کے نبی نے فرمایا میں کوئی بڑا خطا ہے بڑا سٹا ہے بڑی تکلیف کی ہے میں جتوں تک نہ ہم اور تک میں رام اللہ گانے کھو رہا اگر انیا کو محمد کریم کو انیا تجھے بڑی بدتمیزا کی میں میرے نام اس وقت میں محمد ان کو راضی نہیں کی سکتا خیر اللہ اللہ او جناب حضرت ام سلمہ نے کھول لیا اور ام سلمہ بھی حضور سے کہتے کہاوے تھے والی ساری کیا تھی کی مارکا ہاں جی کی
انہیں میں نے کیا تھا جو شامت بڑی آگے میرے اٹھے میں نے تحلو جی کے بل میں شام کہ میں کروا نہ پڑھوں یہ بات میں حضور نے کو لیا حضور نے منہ پھیر لی دے حضرت بی بی ام سلمہ فرمائے میں تیرے کو لو بول سیکھے گیا وہ تو بول بول جا ان شاء اللہ محمد کریم تیرے کو مچے بھی لگی نے کر پائی اللہ نے پاک پیغمبر کو بی بی سلمہ کو نہ سمحا فرمائے کہ میں تیرے کو چھوڑے گے رو بول کا سمجھے گیا پھر کو ترکیب دسے گیا وہ بول بولی کا مرکا ان شاء اللہ اللہ کا پاک پیغمبر رحمت نگاہ مجھے سیکھا کہ تم کو کر رہی پڑھا دسی مرکا سناوا کا بول مارتا بول بی بی ام سلمہ نے فرمائے اللہ اللہ فرمائے نے بن کیا جی تو حضور سی تورے نا تو بول بولی جا جی اللہ کے قرآن میں حضرت یوسف علیہ السلام نے پیارے بول بول حضرت یوسف علیہ السلام سے کیا تھا بولا سو اللہ ہو اللہ کے بول مارتا فرما اللہ کی گزرے حضرت یوسف علیہ السلام و سلام مصر میں بادشاہ بڑے بیٹن کے مار کا پنجر یوسف علیہ السلام بیٹا بھلی پنجر اللہ ہو اللہ یہ جناب لاتا ہے مندر آتے کے گھر کہاں دسا لیے بڑے پریشان اچھے گھر کے نام کو سفر کر کے گھر اللہ ہو اللہ کے ملک مصر کے گھر مار کا اللہ ہو اللہ اللہ نے پاک پیغمبر یوسف علیہ السلام نے سنا لی دے مار کا کو سنا کہہ دیا چالیس سال گزر گئے خوب سٹا سے اصل کا کو مویا سمجھ کیتا سی مر گیا ختم تھی گئی بہن بھی نہ گما بھی کہہ رہا اللہ اللہ لیکن کیا پتا جی کو اللہ رکھے آپ کو کوئی نہیں کر سکتا انہوں نے سنیا تھا بھائی مالکا اللہ کا قرآن ہے بھائی کھڑے مالکا دانے منگنے واسطے اللہ اللہ یوسف علیہ السلام نبی کا سیر اپنا بڑا سیر ہو گیا اللہ نے نبی یوسف علیہ السلام نے چل جا اپنے فرمایا لقد علمتم ما یوسف واخیه اذ انتم جاهلون هل علمتم ما فعلتم بیوسف بد نصیب میں لوگ تیرے قرآن کو دور ہو دیتے اللہ ہو اللہ ہر علم تم ما فعل تم میرے صفا میں مارکا کو پتا ہے جان دے اور یوسف نال کیا کیتا رے اور دھیا نال کیا کیتا رے اے نال تم جاہلون جدا تسا بھولیا وے نا واقعے بھاوے تو یوسف علیہ السلام دا کیا رتبہ ہے کیا مقام ہے تسا اولے بھولے تے نا دان ہاوے وے دسو تسی مارکا یوسف نال کیا کیتا ہاوے مارکا دلے سوچن پے گئے اتنے سال تھی گئے اللہ اللہ کتنا کنان کا ملک سے کتنا مصر کا ملک اتنے سال گزر گئے اللہ اللہ ایک کی ہے پتا یوسف کا کہ یوسف نے بھرا دا اللہ اللہ مار کے چیز کوڑ کے لے گئے اگر کالو ارم کا یوسف وہاں کا اللہ اللہ آخ لگے مالک آخ لگے نہ سابو تنو یوسف علیہ السلام آپ نے فرما ہاں ہاں میں یوسف علیہ السلام اے میرا بھائی دل جمیل میرے دار گیا اللہ اللہ مالکا چھڑکل پیدل تے کمبل پیدل مالکا پتہ نہیں چاہ چیزیں اصا دیکھو جیل کو مار کے آسے کھول سکتا سے پتھر ماریا سے نکلا لگتا سے اے تو مر گیا میں ختم ہو گیا اصا تو اپنے لگو مار کے آسے اللہ اللہ اج بڑے اقتدار سے بیٹھے دیا اج حکومت مصر بھی ہندی ہے اقتدار ہی لے کرسی ہندی ہے ہر پتہ نہیں شکل کیا حال کرے جی او مصر مر میں مسئلہ دساونا چاہتا اسلام امن کا سبق دے دے اسلام دہشت گردی والا مذہب نہیں قرآن امن دے دے امن قرآن نہ رہو نا مالکا کوئی دہشت گردی کری قرآن اسلام امن کا سبق دے دے
امن کا سبق لے لیں. یوسف علیہ السلام کل اقتدار ہا, یوسف علیہ السلام کل کرسی ہری, یوسف علیہ السلام کل وزارت ہری. چاہتا تے بھرامے کو قتل کر دے گا, چاہتا تے مقدمے بڑھا دے گا, چاہتا تے بھرامے کو بھاو سر دے گا, چاہتا تے بھرامے کو ختم کر دے گا. اقتدار بھی ہری, کرسی بھی ہری, سب کچھ ہری, لیکن قربان جاوا اللہ اللہ بلا بھی آگے کہنا لقد عاشرك الله علينا وإذ كنا لخاطئين. او یوسف آشا تیرے مجرم ہے, اقرار کی تیرے مجرم ہے, اسا تیرے جھکے لی جن, اسا تیرے پتھر مارے, اسا تیرے گھوے سکے, آپ انہا تیرے تیرے مولا صدر کے واپس آ گیا تھے. اللہ اللہ. اور یوسف علیہ السلام اگر چاہے ہا انہیں کو قتل بھی کر سکتا, اقتدار نہ مارتا, کرسی نہ مارتا یوسف علیہ السلام کو. لیکن یاد رکھو قرآن امن کا سبق ہے, قرآن دس گز سبق. اور بولن پاگل جہاں قرآن والے کو دس کرتا دن اگر تم کرے گا تو ان قرآن نال تعلق کی کہنی پارتا. قرآن کو سمجھو, قرآن کو پڑھو, یہ وجہ ہے قرآن کو سمجھا نہیں رہے مالکا. اللہ اللہ, قرآن کو پڑھیا نہیں رہے, سمجھا نہیں تو سمجھ رہے پی تھی. یوسف علیہ السلام چاہتا اقتدار سے ہافیا اور وہ بھی مجرم بنے کھڑے نے اپنے قصور کا اعتراف کھڑے کے دن اصل میں وہ مولا ہوا کر کے سٹ رہے تھے. لیکن اللہ کا پاک پیغمبر باوجود اقتدار ہو دے, باوجود کرسی ہو دے, باوجود حکومت ہو دے, اللہ اللہ یوسف علیہ السلام نے فرمائے لا تسلیبا علیک بولو, لا تسلیبا, لا تسلیبا علیک بولو, یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین. اللہ نے نبی فرمائے میں بھی تو کو معاف کر دیجیے کہ اللہ کو بھی تو آدھے متعلق میں معافی منگتا, اللہ بھی تو کو معاف کر دے سی. بلکہ یوسف علیہ السلام نے جو دم تک آپ نے فرمایا لا تسلیب, تشریف نہ مانے, کدی مری گا تو ذکر ہی نہ کرے سا, کدی سلامت ہی نہ مرے سا, جو میرا ظلم کی نہ ہوئے. اللہ اللہ, پاک پیغمبر نے مسئلہ سمجھائے اللہ اللہ کہ مسلمانوں سب تو بڑا انتقام ہے جو بندہ بندے کو معاف کر, معاف کرے, معاف سکھا مار کا معاف کرن, حضرت انتقام گر گئے, فلانے روڈ نہیں دیکھا, فلانے میرے خلاف کال کر چھوڑیے, فلانے نے جے کر دیتا, فلاں کر دیتا, نہیں نہیں معاف کرنے بھی سیکھو. میرے پاک پیغمبر نے بھی اللہ اللہ معافی کا اعلان کیتا, بلکہ اللہ کا قرآن ہے والا من صبر و غفر ان ذلك لمن عزم الامور. جڑا بندہ تکلیف تے صبر کرے, کئی نے دکھ تے صبر کرے اور جناب رب کو معاف کر دے, اللہ کا قرآن ہے یہ بہت بڑا کم کیتے ان کی جگہ فرما سوا گند دے کچھ ہے. نبی کی حدیث کا مفہوم سناوا مرکا, پیغمبر سچا اپنا پیغمبر, نبی کی حدیث اپنا سچی, اپنا سچی اللہ اللہ, اللہ کے پاک پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روح آدمی آپس میں لڑتے پھر اللہ اللہ جداد کی خاطر, ہوا دے جداد میری ہے, ہوا دے جداد میری ہے, لڑی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا دونوں لڑتے پھر اللہ اللہ, اگر ایک بندہ تو کو پتہ بھی ہے جناب بیٹی ہے, لیکن وہ جناب نہ صرف تین دقت تھے کہ مت کو فساد کی بنے, مت کو بندہ قتل کی بنے, مت جناب نہ فتنہ بد بنے, اور ایک فتنہ بندہ بندہ اگلی نسل تک چلا دے سی. اللہ اللہ, باوجود نے حق کے حافیا, باوجود نہ مال حافیا, لیکن انہوں نے اللہ واسطے معاف کر دیتے. اللہ کے نبی فرمائے ادرت اللہ تعالی کو جگہ عطا, چھوڑ دیجیے مال ہی نیچے سے, حالانکہ حق بن رہا, حالانکہ بھی جلال بن گئی, لیکن ہی واسطے سمجھ اللہ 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 اللہ, مطلب وہ فکر تھی بنیے. آج چلے کو لوگ جدا کے بچے اتنا لمبے پن, اتنا لمبے پن اللہ معاف فرما لے, اور لمبے لمبے مر کے ختم کی گئے, اگلی نسل کو آ کی گئے مارتا, مربے نے مربے دیکھو دن اللہ اللہ, نہیں میرا بھروسہ. میرے پیغمبر نے فرمائے شر من کٹ آتا واپ امن شرم آتا, اللہ نے نبی فرمائے ورشیا بہنی کر, ورشیا بہنی کر, اللہ اللہ شر من کٹ آتا, جب کو توڑ نہ چاہے تو چور پیدا کر, یہ جماعت والا گنا چور, چور پیدا کر, توڑ نہ کر, بیادے بندہ نہ کر, بیادی کو
من سلم کا اگر تم ظلم چکے ہمیں معاف کر دے, معاف کرنا سیکھو مر کا میرے آقا نے معاف کر دیا. بڑے بڑے دشمن ہیں حضور سنگھ کے کول اللہ کے پاک کریم بنے ہوئے تو بھی معاف معاف کر سکھ مار کا معاف کر جیرا چنگی شاید کیا ہی مار کا. میں امام بخاری نے حدیث نقل کی تھی, حدیث میں نہ پڑھنا اللہ کے پاک پیغمبر فرمائے جبریل ہے رب نے رسائے بن میرے محمد کریم کو آ سب قدر فلانی رات ہو سکتا حدیث میں شاید مار کا جبریل نے آ کے ذکر کی تھی اللہ کے پاک پیغمبر پورے چہرے سب قدر فلانی رات ہے ایجن بندہ جاگے تھا اللہ سارے سال کے گناہ معاف کر دے. اللہ نے نبی فرمائے میں جناب لا اور رات بھنڈا میں کہ بچہ اپنی امت پورے ساما صحابہ پورے ساما حدیث کے لفظ فاتح لاہ فلان و فلان رستے میں چاہے تو بندے چھیڑا پہ کرے گا جیڑا کر ہی اللہ نے نبی فرمائے وہ رات علم اللہ نے ہوں جھیڑے اٹھا کے جھیڑے کوئی برکت جاری مالکا برکت میں اتفاق نہ رہے اتفاق نہ رہو. آج ہمسایا ہمسایا کو پکی ملے مارکا جسمن بنا کھڑے ہاں زمین میری ہے ایک دکان میری ہے یہ پیسہ میرا ہے یہ فراہم میرا ہے یہ مجھ سے نار گندا پہ نہیں نہیں میرے پیغمبر نے تعلیم بھی کیے معاف کرنا سیکھو لوگوں کو معاف کر دو. خیر میں نے کا بیان کرنا حضرت بی بی سلمہ نے فرمائے وہ اللہ تعالی کے نبی کو آتا جن یوسف علیہ السلام مجھے بولا بنیا تھا سمجھ میں سمجھ اللہ ہو اللہ جوان جناب نبی سیدھا چچا داد بھائی نبی کا سوترے انہیں رستے چل کھڑے اللہ کے پاس پیغمبر نے گزر اللہ ہو لاکھ لگا اللہ ہو لاکھ لقد آشر اللہ علینا وإن قلنا لخاطئین. اللہ کے پاک پیغمبر فرمانے یار اللہ اللہ بڑے عظیم لفظ بولے لیے بڑا سہنا بولیے اللہ کے نبی فرمائے بج بجیا اللہ تشریفا علیکم اليوم یغفر اللہ لکم وهو ارحم الراحمین. سفیان ہر دا پترا میرا چتران بھائی ون میں محمد کو معافی کر دیتے کہ تیری معافی میں اللہ کو منگسا اللہ بھی تے کو معاف کر دے. کتنا دشمن ہے نبی کا بڑا دشمن ہے حضور کا حضور کو مچھے لگانا چاہتا لیکن اللہ کے نبی اپنے دشمن کو بھی وہی معاف کرتا کر مارتا اصل انتقام ہی نہیں کرتا. خیر میں بیٹھا بیان کہنا میں اللہ درد جو گل آپ یہ ہے کہ ابو سفیان بن حرب وہ امیر معاہدہ پہ دیا ابو سفیان تو کہوں گی تھوڑا جا گاٹے سنا دیتے اپنا سبحان اپنا سبحان صاحب عظیم شہر ہے اپنا سبحان اللہ بھی کہتے مدینے بھی بیٹھنا عمر پہ تہ مسلمین نے مکہ نے آخیا سا عمرہ نہیں شکر لگے حالانکہ حضور سی سواری بھی نال کھیلنا ہے اور قربان جانور بھی نال کھیلنا ہے اللہ اللہ لیکن اللہ نے نبی فرمایا میں جھیڑا نہیں رہے گا اگر کا کرو تو سامنے کو سلا دی گال کرو مذاکرات کرو تو میں محمد سلا کرو نبی دمنی کی جی مار کا میرا پیغمبر چاہتا تلوارا بھی ہم پیا سب کو دھر پہ دیوانے ایسے مار کا مر میں بند رہا لیکن محمد کے فرمان کو نہ چھوڑ رہا لیکن اللہ نے دیا کو جنگ مل کی تھی آخر کر سہیل آ دیا جناب حضور سے مذاکرات شروع کی گئے اللہ اللہ اور میں کسی گاہ رہے تم سال کا قتل کروڑ کے بہت عمر کہنا کر نبی فرما قبول ہے بے شک بے شک بڑا چڑھائے بے شک بڑا چڑھائے کہ مکے میں تو صرف ترائے بہار کی مولت ہوگی ان کو اتنے مولت نہیں کہنا نہیں ہوگا تو میرے بات کا یہ مذاکرہ نبی فرما ٹھیک ہے پھر دے نہیں پڑھنا بے شک کہ بھی آنے ہیں جن میں عمرے واسطے آؤ اللہ کے پاک پیغمبر واسطے ایک ہی شرط رکھی گئی کہ اسلحہ بے شک نال آنا ہے لیکن تھوڑا اسلحہ چھپیا ہونا چاہیے تلوار نیام کے اندر ہونا چاہیے باہر نہیں ہونے کے لیے اللہ کے نبی فرمائے بھی یہ بھی منظور ہے نبی نے مذاکرات سنا کیجیے جگنی کی میرا نبی چاہتا بکواس کر لو لوگ جب دین اسلام دہشت گردہ جائے نہیں نہیں اللہ کی قسم دین
علیہ السلام امن کا نام ہے، ایک امن چاہتے بڑے بڑے سو سال جنگ لگنے والے جنہیں حضور علیہ السلام کا کلمہ پڑھا، نبی کی بات کو سمجھا اللہ ہو اللہ، پھر وہ ایسے لوگ مر گئے اللہ کی قسم اگر کالا پالا چاہ گیا ایک زخمی کیا پہ چڑھا جا پہ وہ میں بھی کھائے ہیں فلانے پورے چاہ عہدے پورے چاہ میرے گزارا زخمی ہے وہ گزا بھی کرے ہیں اللہ ہو اللہ، مسلمانوں چل گیا چل گیا اور پیالا پالا بولا واپس آ گیا، پہلے سے آ گیا پہلے کا بھی دم نکل چکا اللہ ہو اللہ، اسلام امن کا سبق لے دے اسلام کوئی دس جلدی نہ سمجھ میں تو مارتا خیر میں پیارے کرے ہم اللہ دے پاک پیغمبر اور یہ بھی شرط ہے خدا نہ خواستہ اگر مدینے سارے مکے کا کوئی کافر اگر مسلمان ٹھیک ہے مدینے آیا تو وہ واپس رہے گا کوشش، اور اگر خدا نہ خواستہ سارے مدینے تو کوئی مسلمان مدت ٹھیک آیا ایسا واپس کہنا کرے تو نبی فرمائے ایک سال کے لیے میرے کو منظور ہے، مقصد ہے پیغمبر جنگ نہ چاہ رہا، پیغمبر گھری نہ چاہ رہا، پیغمبر سنا چاہ رہا، پیغمبر امن چاہ رہا، وہ لوگ تک چاہیے امن نہ ہوئے لیکن میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کا پیغام دیا اللہ اللہ میں بیان کرم اللہ دے پاک پیغمبر محمد کریم علیہ السلام اپنے چچا داد بھائی کو فرمانے آو میاں اللہ اللہ میں محمد کر بھی رہے گا میں محمد نے تکو معاف کر دی تے کہ اللہ کو تیری بخش کی دعا کے منگدا اللہ بھی تکو معاف کر دے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ سے والے پر جب تک خدمت کرا ہے مال کا بات تو میں نہ بھی کرنا نہ پیٹ میں کہنا لیکن میں جان بول کے نہ کہہ دے گا لوگ تارے کے چلسے تارے چلسے اور ایک بندہ کے اندر سو من تارا چیز ہو کر تمہارے چاہے بال کا حالات خراب ہے شہر جمع دلاپتی والے اس وقت میں بھارت بڑی مجبوری کا جمع لینا مگر اکثر میں کوشش کرنا اللہ اللہ تعالی میں جائز کرنا جو میں جمعہ نہ چھوڑا لیکن بات پر جمع کی بنے اس وقت مہربانی کریں اس ساتھی آدھے پھر ہر شہر اللہ تعالیٰ دل کی گراؤ فرماؤ کہ مہربانی کسی کو روڈ نہ بھی جگہ چھوڑ دو مارے گا کم از کم 50 روپیہ ہفتے کا چاہیے کر 100 چاہیے کر اللہ کے گھر کی قیمت کرنا بھی کئی کے احسان کر بھی اللہ تعالیٰ کی رات رات نہ دیکھی اور اللہ نے تو سب کو دیکھا بنا سب اور وہ غربت کہنی مار کے ہر بندے کو پیسہ ہے کیا ہر بندے کو جائیداد ہے کئی لیکن ایک جائیداد یہ کام نہ چاہ جو حق نال دے گی اللہ نے گھر پہ خط کر گئی اس وقت مہربانی کی تھی وہ ہاتھ جمع 50 روپیہ چاہتے ہیں جناب نے 100 روپیہ چاہتے ہفتے کے بعد 100 50 کی شہ کہ بندہ بوتل پہ آدمی بھیج رہے مال کو یہ سمجھ جناب نے میں کو بوتل نہ پی رہی اللہ ہو اللہ کے گھر پہ خط کی جب اللہ کرے گا بہت بڑا سواب تھا اللہ اللہ میرا دوست سمجھ لوں گا میں بھی آنے کرم در گزر کرنا سیکھو مر کا معاف کرنا سیکھو جو اے میرے پیغمبر کی سیرت ہے بولا سبحان اللہ گل تو گل نہیں کر دی مار کا اللہ تمیر معاویہ مر کا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی فرمان میں 24 سال دا مر کا اللہ نے پاک پیغمبر نے کول میں بیٹھا رکھیا رسان دا بادشاہ شہزادہ ہے اللہ اللہ آ کے حضور دی خدمت آ کے سلام کی حضور سے کو ملے حضور دے چہرے پورے مسلمان کو کہنا کہ نہ نبی کو دے تو نہ کرما پر عام کا بس کی جان مسلمان نبی ہے چلو میں کسان دا بادشاہ شاہزادا ہاں کہ میں حضور دے لکھی ونجا وہ کیسا نبی ہے کتابوں کا پڑھی بدا مر کا پچھلا خیر مار حضور سے کو سلام کی تو حضور سے کو ملا اللہ دے پاک پیغمبر نے بھی تو کو جناب دا مکی دا شربت لو کے حضور کی لو کو پلایا مسلمان کہنا بلکہ اللہ اللہ کافر اللہ اللہ اسلام کا دشمن لیکن میرے سونے نبی کو دیکھ سبحان اللہ اللہ کے نبی نے پانی میں ماکی کا شربت لو کے حضور علیہ السلام نے شہزادہ رسان کو آپ نے شربت پی لیے اللہ اللہ دشمن کو تو نے کیسے مارا ادھر جو جیتی دشمن کو اتنے دن نے مارا وہ اتنی جناب نے دیکھو کہ حوصلہ تھی گا اے میرے نبی کی سیرت ہے معاف کرنا سکھ معاف کرنا دل گزر کرنا سکھ مار کا خیر میں بھی آگے کرا حضرت امیر معاویہ کو رضی اللہ تھوڑی گال نہیں ہوتا آپ کی تمہیں نہ مارتا امیر معاویہ ایک سمجھائے تھوڑی توجہ کرائے حضور علیہ السلام کا دور آنا وہ 9 لاکھ مربع میر کے حضور سیدا دورہ کتنی مرگا 9 لاکھ مربع برموں کے بعد آیا حضرت ابو بکر صدیق اکو رضی اللہ 11 لاکھ مربع میر سے حکومت گئی ابو بکر صدیق بر آیا حضرت فاروق کے آدم تو حکومت 22 لاکھ مربع میر حکومت حضرت فاروق کے آدم نے بر حضرت عثمان کا دور آیا بڑے فتوحات سے
44 لاکھ مربع میل تے حضرت عثمان دی چاہے مرکہ حکومت ہے کتنی مرکہ 44 لاکھ رکھی 44 لاکھ فاروق اعظم دی 22 لاکھ حضرت عثمان دی 44 لاکھ بل حضرت سے دور آیا کچھ جھگڑے جھگڑے پیدا کیے گئے بل 22 لاکھ کے ٹوٹل مسئلہ کرا بل 22 لاکھ مربع میل کے حضرت علی دی حکومت ہے حضرت امام حسن دی حکومت وہ بھی 22 لاکھ مربع میل کے بل حضرت علی نے دعا کیا گیا اتنا بڑا فتوحات کیا اللہ اللہ 44 لاکھ مربع میل پہ حکومت حضرت امیر کتنی مالکہ 44 لاکھ کل آبادی دنیا کی خشکی سمندر کو چھوڑ کے کل آبادی 1 کروڑ 20 لاکھ بن گئی کتنی مالکہ 1 کروڑ 20 لاکھ مربع میل یہ ساری زمین دھرتی بن گئی ہے سمندر کو چھوڑ کے سمندر ہی کلو زیادہ تر ہی سے زیادہ ہے خیر بہار کتنی بار کا 1 کروڑ 20 لاکھ کہ امیر معاوضہ حکومت کتنی اپنا 6 لاکھ مربع میل تھے امیر معاوضہ حکومت اور امیر معاوضہ نانی کو نہیں اور داد کو بڑے بڑے سال نے فتح کیتے بڑے بڑے ملک فتح کیتے کئی سال ایک سال کئی سال زیادہ ایک سال ہر کا جن 300 بازار ہیں 300 بازار یہ امیر معاوضہ فتح کیتا خود کمان سنبھالی اللہ اللہ اور اس شہر دے گشت کرنے 1 لاکھ پولیس ہے جن گشت کرنے اس شہر دا اب رمان کو برکا رکھے دی 300 جناب نا ہزار ہن حضرت امیر معاوضہ نے ہی سال ایک بہت بڑی جامع مسجد بنائی امیر معاوضہ نے نماز واسطے مسلمان واسطے اللہ اللہ اور وہ مسجد لیگر مارکا ادھر بادشاہی مسجد ہی کرو گی 4 گنا اس زیادہ مسجد اگے حکمران مشیتا بنے جانا بولا سبحان اگے حکمران کیا بنے مارکا بولو بولو مارکا کیا بنے ہوں تک مسیحت کے خیر خاتے ہیں اگر مسیحت آؤ اللہ اللہ میں تیرا پھر نہ بنا مارکا کہ بے سلام جو آگے توسیع ہو کتنے مسجد اٹھا سکتے ہیں مسجد ختم مارکا خیر باہر میں یعنی گفتگو نہیں کرنا چاہ رہا اللہ اللہ جو مجھے اپنی دماغ رات چھوڑ پہ لیے میں ان شاء اللہ یہ کہہ تو میرے صلی اللہ شام تھی گئے صلی اللہ نبی کا خان دین پیش کرنے اکبر سبحان اللہ اللہ قربان جاوا میرے معاف مچا جب چلی سال دم اللہ دے پاک پیغمبر کول بیٹھا یو حسان دا بادشاہ اللہ دا حضور علیہ السلام نے دیکھو معافی دے لئی باقی جناب لا شربت پلا کے جنے بنجن لگا آخر لگا سونا میں تو تحفے دینا چاہنا کیا قبول کرے سو کیا نبی سے فرمایا ہاں میں محمد تیرا تحفہ قبول کرے سو قبول کیا کہ ہمارے کا اگے لوگ کو ادھ تحفے کے دیوان دی ہوں تو اللہ معاف کر اصل پردہ سے تم سال کو کوئی مسئلہ پوچھنا ہوا تو کوئی نہ کوئی شاید چاہیے تھا کوئی پیڑ چاہیے ہوا کوئی اب چاہیے ہوئے ہمارے کا اللہ اللہ سر استاد عمر رحمت اللہ کی قبر سے رابطہ نظر فرمانے بڑے شیخ الحدیث سن بلکہ وہ تاج وہ بھی آیا تو ہی تاج جو ہے تو بھی موسم جو آپ دیکھتا وہ پیڑ چاہیے ہوا تو خیر چاہیے آج اللہ معاف فرمائے اللہ معاف فرمائے ہوتا تھا کوئی مولوی کو جرا کو نہیں رکھا کے نہ ہے باہر تو پھر اپنا سبحان اللہ یا رسول اللہ میں توبہ دے بڑا چاہنا صحیح کئی کو نال بھیجو میرے نال اللہ اللہ توبہ چاہ کیا وے اول حضرت انس نال کہنا بیٹھن حضرت زید نبی دا غلام کہنا بیٹھا اول نو نو مسلمان حضرت امیر معاویہ 23 سال دا کلمہ پڑھ 24 سال دا مرکا اللہ دے نبی فرمائے معاویہ ایک سال تے سال دا نوں کو توبہ دے سی حضرت امیر معاویہ تر پھر جتی پرلے پاسو پئی ہوئی امیر معاویہ جتی بھی پاسو مکہ نبی دے فرمان دے جتی بھی پاسو 6 میل تک امیر معاویہ بھج رہا ہے اور اکتے صحابہ کو آکر یار تو گھوڑے پہ سوار ہے میرے تیرے جتی کا نہیں دھوپ پہ تلے کنڈے ہیں مہربانی کر دے تو نال بھی رہا تھا اگر نال نہیں بھی آ سکتا تو اٹھے میں کھینے کو جتی دے چا چلو یہ جتی میں کہتا ہوں کنڈے کو بچ گئے سام اس آزادی کا سلام رکھا وہ نوکر تھی تھے کبھی تھی کہ سردار نہ پانا چاہ حالانکہ میرے معاوضہ دا سردار پکارنا وہ سردار کا پترا وہ سنیا سردار کا پترا امیر معاوضہ پر بیٹھے میں حضور کی وجہ کر کے میں چپ کر گیا میں کہ یار ٹھیک ہے میں کبھی صحیح میں نوکر صحیح بھجتا گیا بل باپا جلے سامان چاہتے آئے تحفہ چاہتے آئے اللہ جلے بھی تھے تیرے میں جناب اللہ زخم خون کھنکل دے پھر میں نے معاوضہ کیا کی تھی
یا رسول اللہ تعالی حکم تھی کہ جتی پرے پاسو پی تھی میں کہ مت دیر کی ہوئی اللہ اللہ نبی کے فرمان کا تاخیر کی ہوئی کہیں مارا نہ بنا سن میں کتنی پاتی اللہ اللہ رسول آ کے مشاہدار کو لیکن میں پورے کمی آ کے دیکھو نوکر آ کے دیکھو بھولے سے بھی ہاں دیکھو جتی دے ہاں اللہ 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 نے پیغمبر کو اوس مارے اور حضور نے تب کا بھی چلیے معاوت نشاما جا مارتا مارتا امیر معاون کو نبی نے تب کا لیتے اللہ نے نبی فرمائے یا معاشر مشرمین یا معاشر مشرمین اللہ نے پاک پیغمبر نے فرمائے او مسلمان جماعت اللہ اللہ المعاویہ اعلم بالامتی میری امت کا سب سے بڑا حوصلے والا جوان دیکھ رہا ہوئے حضرت امیر اعلم بالامتی میری امت کو سب سے بڑا حوصلے والا جوان سب سے بڑا بردران دیکھ رہا ہوئے ابھی معاملے کو دیکھو اللہ ہوئے گا خیر نگر مقامہ مارکا آخر کار ایک وقت آ گیا حضرت امیر معاملہ فرمین اوے میں 26 سال دا ٹھیک 36 سال بعد کتنی مارکا 36 سال بعد میں دمشق نواز شاہ دار خلافہ غسان کو میں فتح کیتا امیر معاوضہ دور غسان فتح تھے وہ شہزادہ جرا کرمی آدھا ہا اللہ اللہ وہ بھی گرفتار کی گیا 6000 قیدی میں بھی گرفتار کی گئے امیر معاوضہ نے پہچان نہیں کیتا انہیں نہ پہچانا اللہ اللہ آپ نے جناب نے مہمان خانے میں ٹکایا اللہ اللہ اور جناب نے کھوایا پلایا جنہیں جناب رخصت کرنے لگے پر میں نے بجا دیا میں تیرے کو بھی معاف کر دیتے اور تیرے سر کے تیرے 6000 قیدی کو میں امیر معاوضہ نے معاف کر اور کتاب میں لکھا کرے امیر معاوضہ نے 9000 درہم کی تھیلی بھی سادہ دے غسان کو پیش کی تھی ہاں میری طرف تحفہ آئی میری طرف ہدیہ ہی کیا اللہ اللہ جب تحفہ دیتے پوچھے یار تو ہے ہی کون بس میں نے گال کو چھوڑ دے اللہ اللہ میرے گرو پوچھے یار کون جوان ہے انہیں کہ میرے معاوضے کا نام ہے رضی اللہ وہ پچھلا کروڑ بات ہے ارے وہی شخص جی کو میں کم نہیں آتا وہ جی کو میں نوکر آتا آتے تیرے بھائی کے صحیح میرے کو غلطی ہے اللہ اللہ صحیح نے کو معاف کر دو میرے کو پتہ نہ ہو اللہ اللہ امیر معاوضے فرمایا او تیرا کردار ہے اے میرا کردار ہے اے میرے پیغمبر کا کردار ہے میرے پیغمبر کی سیرت ہے نبی دشمن کو معاف کر دیتے اللہ اللہ غسان میں تیرے کو معاف کیتے تیرے چیہرا کے بھی یہاں کر دیتے تیرے بھائی گے ارے سونا یہ محمد کا غلام نہیں ہو دیا ہے محمد عربی کی ہو جا کے مہربانی کرنے کو حضور کا کلمہ معاف کر سیکھو معاف کر سیکھو یاد رکھو اسلام دہشت گردہ مذہب نہیں اسلام امن کا مذہب ہے اسلام امن لکھے دے الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون قرآن چیخ کیا دے ورنیا میں امنا میں امن کا دہشت لے رہا اللہ اللہ تو آتا صحیح اللہ کی قسم کے موسیٰ علیہ السلام دے قوم رہی ہے یا فرعون دے گٹا پھر صاف کرنا یا فرعون دے گھر دے بہارا کرے گا اور یہ ظلم کرنا یہ بچے سبا کر دینا لیکن جو اسلام ہے اللہ اللہ رب کریم نے قرآن دے وکنوز ومقام کریم اللہ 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 نے اتنا عزت دی تھی موسیٰ علیہ السلام دے قوم کو تو نے باپے کے فارسی پڑھ لے کے فرعون کے باہر لال کے فارسی پڑھ لے اسلام عزت دے اپنے اسلام کہنے دے بات اسلام کہہ دے مارے کا عزت کرے بڑے سو مارے کا اللہ اللہ تو بڑے سے کرو طویل بن گئی ہے حرام ہو رہا جہن نہیں کرو طویل تھا جن کی جہن نہیں کرو شریرا شریر تھی گئی ہولی میں لگا بیٹھا روز میں سب راہ میں چلایا مارے کا کئی لوگ الٹ پوندے میرے نام کئی شاید خیال چیتا کر اللہ اللہ ہولی میں لگا بتا اللہ جی کہہ دے چاہے بھر کے مسلمان عورتیں بٹاتی اندر اور ہوا کھل لیے منہ مٹی ہے اندر مٹی اللہ اللہ رب فرمائے جب میرے دل کو چھوڑ دی تو جب کو ہی زلیل کرے سا میرے منہ مٹا کرے سا اللہ اللہ عورتوں کی جی وجہ مار کا بکرے نال کی جی وجہ اللہ اللہ رب کا دروازہ چھوڑ دی تو انہیں زلیل کی سے مار کا کئی ایسے نام مراد ہیں بن بازن مار کا ایسے ایسے مہربانی فرمو میرے کو لیا میرے مار کا کئی اور صاحب نے سی میری نو ایسی نوجوان سی پچھلے سال شادی کی جب ادھر حساب کتاب کرو اللہ اللہ کئی کی دھوکے بدل کے ہزار روپئے حساب کرے سے ہر قرآن کا جسمانہ اللہ سی فرمائے دے ان حساب ہوں ان لا علا ربی لو تسرون حساب کتاب تھا میں کہ میرے تو ملا کون حساب
خیال کری چھٹے کو نہ یکر مارکا اللہ اللہ میرا پارا کچھ گرم چیئے دے بس نمگال ختم کہنا دعا کہنا اللہ سی کو اسلام بھر عزت نصیب نبی کا فرمایا دین میرا عزت نصیب کو لیکن اس کا زلیل کیے گئے سود خور دی کوئی عزت کہنی جمعے خان دی کوئی عزت کہنی جھیل میں 40 سال دی جھیل میں بیٹے کوئی عزت کہنی مالکا عزت چاہنی پیغمبر دے دین کی عزت ہے عمل تک ہے انشاءاللہ اتھا بھی عزت ہوگا اتھا بھی عزت دعا کہنا اللہ عمل بھی توفیق عطا فرماؤ زندگی باقی ملاقات باقی وعد اللہ والا الحمدللہ